السلام علیکم ورحمۃ اللہ سر. وعلیکم السلام. روز شیخ سلیم احمد فیصل آباد پاکستان سے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت کے بعد جب مکہ فتح ہوا تو فاتح مکہ کی وصیت سے مکہ میں داخل ہوئے. فاتح مکہ کی جی ٹھیک. حضور آپ کی جب ہجرت ختم ہوگی تو میرا سوال یہ ہے کہ جب آپ کی ہجرت ختم ہوگی تو آپ بھی فاتح کی حیثیت سے اگر آپ کے خیال کے مطابق واقعات چلیں تو پھر ایسے ہی ہوگا. اگر آپ کا خیال میری ہجرت اور اس کے خیالات ڈھالنے والا بنا جی تو پھر وہی ہوگا جو آپ چاہتے ہیں انشاءاللہ. نہیں ایسا نہیں ہوگا. اللہ جو چاہے گا وہ ہوگا. بالکل جی اللہ کی آپ کے خیالات کا اللہ کے چاہنے میں کوئی دخل نہیں. صحیح. آپ سوچیں بنائی پھر جو مرضی جی. آپ کی سوچیں اور ہیں. اللہ کی تقدیر اور طرح چلتی ہے اور وہ اس بات سے آزاد ہے کہ کس موقع پر کس طرح کا مضمون ظاہر فرمائے. ہجرت کو مضمون قرآن کریم میں پھیلا پڑا ہے. ہر ہجرت کا انجام دوسری ہجرتوں سے مختلف ہوا ہے. ایک موسیٰ علیہ السلام کی ہجرت تھی, ایک یونس علیہ السلام کی ہجرت تھی, ایک عیسیٰ علیہ السلام کی ہجرت تھی, ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت ہے. ہجرت اپنی ذات میں سب میں مشترک ہے. اللہ کی خاطر ہوئی یا لوگوں نے مجبور کر دیا, مگر ہر ایک کا انجام الگ الگ ہوا ہے. بعض ہجرتوں سے واپسی نہیں ہوئی. حضرت مسیح کی ہجرت سے کہاں واپسی ہوئی جی؟ حضرت یونس کی کہاں واپسی ہوئی تھی؟ حضرت موسیٰ کی کب ملک مصر میں واپسی ہوئی تھی؟ تو اول تو واپسی کا جو آپ نے تعلق ہجرت سے باندھ رکھا ہے یہ درست نہیں ہے. ہجرت کے نتیجے میں برکت اور وسعت اور فتوحات ملتی ہیں, یہ قطعی بات ہے. واپسی کا معاملہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص تھا. وہ خدا جس نے قرآن پر فرض کیا رات جو کہ لمحات, وہ یہ اقرار کرتا ہے کہ لرات جو کہ لمحات تو ضرور لازم تجھے وہ واپس اس جگہ لے کے آئے گا. یہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک خاص پیشگوئی تھی جس پیشگوئی کو شان کے ساتھ پورا ہونا تھا. اس لیے ہجرت کے متعلق یہ جو تصور باندھ رکھا ہے آپ نے کہ ہر ہجرت کرنے والا واپس اپنے وطن ضرور پہنچتا ہے, یہ درست نہیں. حضرت مسلم اور نے قادیان سے ہجرت کی تھی جی. کہاں دفن ہے؟ ربان دار الہجرت میں جی. تو اس لیے یہ جو مضمون آپ نے خود بخود بنا لیا ہے یہ اللہ پر ٹھونسا نہیں جا سکتا. دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس ہجرت کو وہ ہجرت بنائے جو وطن کی واپسی والی یعنی زندگی میں واپسی کی توفیق پاتی ہے. اس سے زیادہ آپ کچھ نہیں کر سکتے. آمین. السلام علیکم. شکریہ جی. ظہورِ